अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ रिदा और आज की वीडियो में मैं आपको पार्लर सीक्रेट बताऊंगी कि पार्लर में जो आपको हैंड्स एंड फीट के लिए वाइटनिंग क्रीम्स मिलती हैं उसके अंदर वो क्या क्या ऐड करती हैं, कौन सा फार्मूला है, कौन से कैप्सूल वाइटनिंग के लिए ऐड किए जाते हैं और कौन से ग्लोइंग के लिए ऐड किए जाते हैं, कौन सा सीरम ऐड किया जाता है। ठीक है, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और फार्मूला क्रीम को बनाना भी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो ये वाली क्रीम्स हैं ये हम पहले ऐड कर लेंगे क्योंकि ये थोड़ी थिक क्रीम्स होती हैं, इनको बाद में मिक्स करना फिर थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ठीक है, सबसे पहले हम ये क्रीम्स मिक्स कर लेंगे। एक आपने डालनी है आर्ची वाइट, एक आपने डालनी है सिंपल आर्ची और एक आपने डालनी है कैली क्रीम। ठीक है, ये मैं डाल लूँ फिर मैं वापस आती हूँ। जी, तो दोनों आर्ची क्रीम जो है वो मैंने डाली है। अब मैं डालूँगी ये कैली क्रीम। ठीक है, और इसकी प्राइस जो है ये आप देख सकते हैं 55 रुपीज़ है। ठीक है, और अंदर से भी मैं आपको खोल के दिखा देती हूँ। इस तरह की है ये क्या करती है, ये हमारी स्किन पे, हैंड्स एंड फीट पे जो भी डार्क स्पॉट्स होते हैं अगर, तो उनको ये क्लियर करती है। जैसे ये मेरे नकल्स डार्क हैं, ठीक है, ये देखें, इनको भी ये कुछ हद तक क्लियर कर देती है। तो ये ऐड करने के बाद सबसे पहले मैं इसको मिक्स कर लूँगी। उसके बाद हम इसके अंदर गोल्डन पर्ल क्रीम ऐड करेंगे, फिर मैं सीरम ऐड करूँगी, फिर कैप्सूल ऐड करूँगी और आपको बताऊँगी कि सीरम कौन सा डलता है। और जब अगर आपकी हैंड्स एंड फीट की स्किन जो है वो सेंसिटिव है तो फिर मैं आपको बताऊँगी कि आप जब क्रीम ये लगाएं तो उसके साथ आपने क्या मिक्स करना है। ठीक है, ये मैं आपको पार्लर सीक्रेट फार्मूला बता रही हूँ। और अपनी स्किन को सेव करने के लिए क्रीम लगाने से पहले हमें क्या लगाना है, क्रीम के साथ हमें और क्या ऐड करना है, ये मैं क्रीम बनाने के बाद आपको बताती हूँ और लगा के दिखाऊंगी कि किस तरह आपने इसको यूज़ करना है। ठीक है, अब हम इसके अंदर पहले इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, फिर हम इसके अंदर गोल्डन पर्ल ऐड करेंगे। इन क्रीम्स को आपने पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है क्योंकि ये क्रीम थोड़ी थिक होती हैं। तो अगर आप साथ में कोई लिक्विड क्रीम या इस तरह की कोई क्रीम ऐड करते हैं तो फिर उसके अंदर लम्स बन जाते हैं। ठीक है, तो आपने पहले इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अगर एक दफ़ा लम्स बन जाएं फार्मूला क्रीम बनाते हुए तो फिर वो मुश्किल से ही ख़त्म होते हैं। ठीक है, ये देखें, ये हमारी क्रीम अच्छी तरह से मिक्स हो गई है तकरीबन, देख रहे हैं इसमें कोई लम्स नहीं है। अब हम इसके अंदर गोल्डन पर्ल क्रीम को ऐड कर देंगे। मैं अब इसमें गोल्डन पर्ल क्रीम ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो कोई भी क्रीम ऐड कर सकते हैं, संदल भी कर सकते हैं, मेडिकेम क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप फेस फ्रेश, ड्यू, इस तरह की जितनी भी क्रीम्स हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये सब क्रीम्स एक जैसी ही होती हैं तकरीबन, और इनका साइड इफ़ेक्ट तो थोड़ा बहुत होता ही है। इसलिए इसके साइड इफ़ेक्ट को कम करने के लिए हम इसके अंदर और चीज़ें ऐड करते हैं। ठीक है ना जी, तो ये गोल्डन पर्ल क्रीम मैं इसमें ऐड कर दूंगी। मैं आपको साथ साथ प्राइस बता दूं, ये आई थिंक 250 रुपीज़ की है। कैले क्रीम मैंने आपको दिखा चुकी हूँ, 55 रुपीज़ की है। ठीक है, और ये क्रीम जो है ये 85 रुपीज़ की है, आर्ची वाइट वाली। और ये क्रीम जो है ये आई थिंक पता नहीं कितने की है इसके ऊपर प्राइस जो है वो मेंशन नहीं है। और मेरी आदत है कि मैं फिर बिल चेक नहीं करती बाद में, अब ये पता नहीं कितने की है। ठीक है, ये भी होगी अराउंड 50-80 के। ठीक है, तो अब हम इसके अंदर गोल्डन पर्ल क्रीम जो है ये ऐड कर देते हैं। गोल्डन पर्ल की जगह आपको जो भी क्रीम अच्छी लगती हो, सूट करती हो, आप वो ऐड कर सकते हैं। ठीक है, ये नाइट क्रीम आपने डेली, मतलब नाइट क्रीम है आपके हैंड्स एंड फीट के लिए, ये आपने डेली रात को सोने से पहले लगानी है। ठीक है, और इसके साइड इफ़ेक्ट्स को कम करने के लिए आपने क्या करना है, आपने जब ये क्रीम लगानी है तो इसके अंदर थोड़ी सी आपने पेट्रोलियम जेली जो भी आपके घर में मौजूद हो वो आपने पहले लगा लेनी है। अगर आप पेट्रोलियम जेली नहीं लगाती तो फिर आपने क्या करना है, आपने थोड़ी सी ग्लिसरीन लेके उसको रोज़ वाटर में मिक्स करके पहले वो लगा लें, फिर उसके मॉइस्चर को लॉक करने के लिए आपने उसके ऊपर ये क्रीम जो है फार्मूला क्रीम ये आपने उसके ऊपर लगा देनी है। ठीक है, अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। आपने अब इन क्रीम्स को अच्छी तरह से मिक्स करना है। मैं ये मिक्स कर लूँ फिर मैं वापस आती हूँ। जी, तो क्रीम अच्छी तरह मिक्स हो गई है। अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी 4 ये कैप्सूल विटामिन ई के सॉफ्ट कैप्सूल जो होते हैं, और 3 कैप्सूल ये एग वाइट जो हैं ये मैं ऐड कर दूंगी। ये क्रीम आपके हैंड्स एंड फीट के लिए है, फेस के लिए हरगिज़ नहीं है। ठीक है,
آپ نے یہ کیپسولز جو ہیں یہ سارے اس کے اندر مکس کر دینے ہیں اور اس کو اچھی طرح سے مکس کر کے آپ نے کریم کو رکھ لینا ہے۔ پھر جب آپ نے رات کو کریم کو لگانا ہے تو پہلے آپ نے گلیسرین میں تھوڑی سی آپ نے گلیسرین لینی ہے، اس کے اندر آپ نے تھوڑا سا روز واٹر ایڈ کر کے ہینڈز اینڈ فیٹ پہ پہلے وہ لگا لینا ہے، پھر اس کے موئسچر کو لاک کرنے کے لیے آپ نے یہ کریم اوپر لگا لینی ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی اسکن ان کریم سے ڈرائی بھی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، اور رزلٹ بھی بہت اچھا آئے گا، آپ کی اسکن گلوئنگ بھی ہوگی۔ یہ کیپسول جو ایگ وائٹ والے ہیں، یہ وائٹ کیپسول جو ہیں ایگ شیپ والے، یہ آپ کو وائٹنگ پرووائڈ کریں گے، اور یہ والے سافٹ کیپسول جو ہیں یہ آپ کی اسکن میں گلو پرووائڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ فار گلوئنگ ہیں، اورنج والے جو سافٹ کیپسول ہیں، اور یہ وائٹ والے جو ہیں یہ وائٹنگ کے لیے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب میں ان کو مکس کر لوں، پھر میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ مزید اس کریم کو کیسے یوز کر سکتے ہیں۔ آپ نے یا اگر آپ یہ نہیں لگانا چاہتے گلیسرین تو آپ کیا کر سکتے ہیں، آپ نے کریم کو اپلائی کر لینا ہے، پھر اسی کریم کے اوپر آپ نے ویزلین جو ہے پیٹرولیم جیلی وہ آپ نے اس کے اوپر اپلائی کر لینی ہے۔ آپ چاہیں تو اس کے اندر بھی مکس کر کے رکھ سکتے ہیں، لیکن میں الگ سے جب یوز کرنے لگتی ہوں تب میں یوز کرتی ہوں ساتھ تھوڑی سی مکس کر کے ویزلین پھر لگا لیتی ہوں۔ اور اس کریم کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتا اتنا زیادہ اسکن پہ۔ دیکھیں کسی بھی چیز کا سائیڈ ایفیکٹ اس طرح کی جو کریمز ہوتی ہیں ان کا بھی سائیڈ ایفیکٹ تب زیادہ ہوتا ہے جب آپ اس کو ضرورت سے زیادہ استعمال کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس کے سائیڈ ایفیکٹ کو کم کرنے کے لیے ہم اس کے اندر تھوڑی سی پیٹرولیم جیلی جو ہے جب ہم لگائیں گے ساتھ تھوڑی سی پیٹرولیم جیلی ایڈ کر لیں گے، لیکن اگر آپ پیٹرولیم جیلی ایڈ نہیں کرنا چاہتے، آپ ایسے یوز کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ اس کو ایسے بھی یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ آپ کے اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے آپ اس کو کیسے یوز کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ کیپسول میں اس کے اندر ایڈ کر رہی ہوں، یہ میں کیپسول سارے ایڈ کر لوں پھر واپس آتی ہوں۔ جی تو یہ کیپسولز بھی سارے میں نے اس کے اندر ایڈ کر لیے ہیں۔ اب میں اس کو اچھی طرح سے کریم کو مکس کر لوں گی، اور اس کیپسولز کو ڈالنے کے بعد کریم کی کنسسٹنسی جو ہے وہ تھوڑی سی جو ہے وہ نرم ہو جائے گی۔ پہلے کریم بہت زیادہ تھک تھی، یہ ایڈ کرنے کے بعد سکن ہماری یہ کریم ہماری جو ہے یہ تھوڑی سی نا نرم ہو جائے گی، یعنی کہ اس میں اب موئسچر بھی آ گیا ہے، پہلے موئسچر نہیں تھا۔ ہم نے جو وٹامن ای کے کیپسول ڈالے ہیں اس سے یہ جو ہے ہماری سکن پہ گلو بھی آئے گا ہینڈز اینڈ فیٹ پہ، اور کریم جو ہے وہ اچھے سے اپلائی بھی ہو جائے گی، بہت زیادہ ڈرائی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ اور اگر تو آپ کی اسکن بہت زیادہ ڈل ہے تو آپ اس کریم کو ایسے ہی یوز کر لیں۔ اگر تو آپ کی اسکن بہت زیادہ ڈل ہے تو آپ ہینڈز اینڈ فیٹ کی اسکن بہت زیادہ ڈل ہے تو آپ نے اس کریم کو ایسے ہی اپلائی کر لینا ہے ڈیلی رات کو، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی اسکن جو ہے وہ سینسیٹیو ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے تھوڑی سی یہ کریم لینی ہے اور تھوڑی سی آپ نے پیٹرولیم جیلی لینی ہے، اس کو دونوں کو مکس کر کے آپ نے ہینڈز اینڈ فیٹ پہ اپلائی کر لینا ہے، ٹھیک ہے، اور پھر سو جانا ہے۔ صبح آپ نے کسی بھی سوپ سے واش کر لینا ہے اپنے ہینڈز اینڈ فیٹ کو۔ اور میں آپ کو ٹپ دوں گی کہ آپ اسکربنگ جو ہے ہینڈز اینڈ فیٹ پہ بھی ہر دوسرے دن یا تیسرے دن آپ اسکربنگ کر لیا کریں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہمارے ہینڈز اینڈ فیٹ پہ بھی جو ڈیڈ لیئر کریٹ ہو جاتی ہے وہ اسکرب سے ریموو ہو جاتی ہے، اور پھر ہماری اسکن جو ہے وہ فریش لگتی ہے، ٹھیک ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور آپ یہ کریم بنائیں، لگائیں، اور فیڈ بیک اپنا ضرور دیجیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ، سی یو سون، اللہ حافظ۔ اگر آپ چاہیں تو آپ اس کریم میں سیرم بھی ایڈ کر سکتے ہیں، گولڈن پرل کا جو وائٹننگ سیرم ملتا ہے وہ بھی آپ ایڈ کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ رواج کا وائٹننگ سیرم امفیول وہ بھی آپ ایڈ کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اگر تو آپ 3 دن میں وائٹننگ چاہتے ہیں ہینڈز اینڈ فیٹ کے لیے تو آپ نے کیا کرنا ہے، گولڈن پرل کریم لینی ہے، اور اس میں آپ نے صرف اور صرف گولڈن پرل کا ہی انجیکشن ایڈ کر دینا ہے، ٹھیک ہے، سیرم جو ہے وائٹننگ والا۔ اور اگر آپ کے ہاتھ پاؤں پہ داغ دھبے ہیں تو آپ فریکل والا بھی ساتھ ایڈ کر سکتی ہیں، اور 1 ہفتے کے اندر اندر آپ کی اسکن اتنی زیادہ وائٹ ہو جائے گی ہینڈز اینڈ فیٹ کی کہ آپ خود ہی حیران ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ کو یہ ٹپس اچھی لگی ہوں تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا، اور بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ میری ڈیلی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ یہ دیکھیں جی کریم میں نے اپلائی کر لی ہے، پہلے میں نے تھوڑی سی گلیسرین لگائی ہے ہینڈز پہ، گیلے ہاتھوں پہ میں نے گلیسرین لگائی ہے، اس کے اوپر ہی میں نے یہ فارمولا کریم جو ہے ہینڈز پہ اپلائی کر دیا۔ آپ نے بھی ایسے ہی یوز کرنی ہے، یا تو آپ تھوڑی سی اس میں پیٹرولیم جیلی مکس کر کے لگائیں، یا آپ سکن پہ پہلے تھوڑی سی گلیسرین لگا لیں، ٹھیک ہے، تاکہ سکن ہائیڈریٹڈ بھی رہے اور سکن میں شائن بھی آئے۔